صلی علی نبینا, پڑھیے صلی علی محمد, پڑھیے صلی علی شفینا, صلی علی محمد, پڑھیے صلی علی کریمنا, صلی علی محمد. ہم بھی مدینے جائیں گے, آج نہیں تو کل سہی, آقا ہمیں بلائیں گے, آج نہیں تو کل سہی. پڑھیے صلی علی شفینا, صلی علی محمد. ہم نے تو مان ہی لیا آپ ہیں حسن کائنات, غیر بھی مان جائیں گے, آج نہیں تو کل سہی. پڑھیے صلی علی کریمنا, صلی علی محمد. ایک بہت خوبصورت کلام میرا اور آپ کے دل ہمارا ایمان جو ہے اس کی ترجمانی کرتے ہوئے اشعار پیش کرتا ہوں آپ کی سبحان اللہ کی صداؤں میں. اپنا ہستی پر اجارہ کچھ نہیں, اپنا ہستی پر اجارہ کچھ نہیں, سب انہیں کا ہے ہمارا کچھ نہیں, سب انہیں کا ہے ہمارا کچھ نہیں, سب انہیں کا ہے ہمارا کچھ نہیں. بیچ دے خود کو نبی کے نام پر, بیچ دے خود کو نبی کے نام پر, ایسے سودے میں خسارہ کچھ نہیں, ایسے سودے میں خسارہ کچھ نہیں, سب انہیں کا ہے. سب کا ایمان ہے, بلند آواز کے ساتھ, سب انہیں کا ہے کچھ نہیں. ان پہ جو وارا انہیں کی دین تھی, پشیماں ہوں کہ وارا کچھ نہیں, میں پشیماں ہوں کہ وارا کچھ نہیں, سب انہیں کا ہے. اور مقتے میں کیا خوبصورت انداز شاعر نے لکھا, فیصلہ خالد ہے یہ قرآن کا, فیصلہ خالد ہے یہ قرآن کا, جو
रखे उनको प्यारा कुछ नहीं, जो न रखे उनको प्यारा कुछ नहीं। सब हाथों को उठा कर एक मरतबा मेरे साथ मिलकर कह दें, सब उन्हीं का है हमारा कुछ नहीं, सब उन्हीं का है हमारा कुछ नहीं, सब उन्हीं का है।